आग भी न जले। हुजूर ने माल जमा करने से मना नहीं किया, बस ये कहा कि ऐसा ना हो कि तेरे पास पैसे लगाने को जगह ना हो। आज हमारे यहाँ होता है ना, कुछ लोग ऐसे हैं जिनके पास जगह कोई नहीं, पैसे कहाँ खर्च करें, जगह कोई नहीं। मैं सच बता रहा हूं आपको, उनके कपड़े पुराने नहीं होते, डिजाइन बदल जाते हैं। उसी गली में घर होता है, उसी गली में जहां सुबह बच्चों के लिए फीस देने को पैसे नहीं होते, लेकिन उसी गली के कोने पे वो घर भी होता है जहां फास्ट फूड वाला 15,000 का फास्ट फूड लिए दरवाजे पे खड़ा है, और ये खाने के बाद आया है, खाना खा चुके हैं घर वाले, ये सिर्फ थोड़ी देर जुबान की लज्जत लेने के लिए। बस इस फिक्र की दीन मुखालफत करता है, इस मिजाज की मुखालफत करता है। दीन ये कहता है कि आप तकसीम करें, आप इस तरह का रवैया ना रखें कि कुछ लोगों का इस्तेहसाल हो रहा हो आपके सामने, कुछ लोग बेचारे नाने जमी के मोहताज हो आपके सामने, ये रवैया ना अपनाएं। आपका खुल्क ऐसा खूबसूरत हो, आपका रवैया इतना मीठा हो, उसमें अदाएं इतनी खूबसूरत हो। सही मुस्लिम में हदीस है, कबीला मुदर के कुछ लोग मदीना मुनव्वरा आए थे, तो भूख की वजह से, कमजोरी की वजह से उनके चेहरे उतरे हुए थे। तू शाकर आप सियाना है, साडा चेहरा वेख हालात ना पूछ। तो चेहरे से भी तो चीजें यहां होती है ना। तो चेहरे उतरे हुए, लिबास फटे हुए, हालत गर्दो गुबार वाली। तो मेरे महबूब पाक अलैहिस्सलाम ने उनको देखा तो सहाबा फरमाते हुजूर बेचैन हो गए। इस बात को समझे, सिर्फ इतना फर्क है, आज के लोग गरीब को देखकर बेचैन नहीं होते, और आप मुझसे नाराज ना हो जाएं तो जो चार पैसे जिसके पास आ जाते हैं वो फिर लेक्चर बड़े देता है, क्योंकि जिदे घर दाने वो दे, वो बड़े मशवरे देता है। हालांकि वो मशवरे तो तब समझ में आएंगे जब सामने वाला भी वहां पहुंच जाए। मशवरे तू यूं कर, तू यूं कर, ओ भाई किया है सारा, सब करके देखा है। कई दफा हर आदमी के नसीब में वो नहीं होता जो तेरे नसीब में आया है, लेकिन किसी गरीब को देखकर दुखी होना, बेचैन होना, परेशान होना, ये नबी पाक अलैहिस्सलाम का दिया हुआ उसवा हसना है। हुजूर परेशान हो गए और हजरत बिलाल से फरमाया अजान कहो। सैयदना बिलाल ने अजान दी, अल्लाह के हबीब ने जमात कराई, और तकमील नमाज पर हुजूर फरमाने लगे तुम्हारे भाई परेशान है, इनकी मदद करो। फिर कोई सिरका लाया, कोई खजूरें लाया, कोई सोना लाया, किसी का हाल ये था कि वो कंबल लाया, कोई खजूरें लाया। अब ये सही मुस्लिम के लफ्ज है, इन पर गौर करना। सहाबा फरमाते जब वो परेशान आए थे तो हुजूर परेशान हो गए, और जब चीजें पाकर वो खुश हुए तो अल्लाह के महबूब का चेहरा भी जगमगाने लगा। हुजूर नबी पाक अलैहिस्सलाम, तो सुने भी सुने, आपकी मेहरबानी, तवज्जो करें, अल्लाह जज़ाक, अल्लाह आपका अल्लाह ताला जज्बा सलामत रखे। मेरे अजीजों याद रखिएगा कि हुजूर अलैहिस्सलाम ने वो तवाना जिंदगी हमें दी है, मोबाइल वाले भाई। और फिर उसमें देर नहीं करनी कि आपने अल्लाह के रास्ते में कुछ सिलसिले करने हैं, और आपने किसी गरीब बहन भाई की तरफ देखना है, और आपने कोई कहीं किसी मिस्कीन के सर पे दस्ते शफकत रखना है, तो सारी उम्र मनसूबाबंदी नहीं बनाते। वो इमाम शाफी से किसी ने पूछा था, दिल मेरा बड़ा करता है किसी की मदद करूं तो मुझे मुस्तहिक बंदा ही कोई नहीं मिलता, तो इमाम साहब हंस पड़े। तो बाज़ औक़ात हंसने में भी बड़ी हिकमत होती है। तो वो कहने लगा हुजूर आप हंसे क्यों? फरमाने लगे हंसा तो इसलिए हूँ कि तू मुस्तहिक बंदा ढूंढ रहा है, पहले ये बता जो अल्लाह ने तुझे दिया तू मुस्तहिक था उसका? तेरा इस्तेहकाक था, रब ने तो दे दिया, अब तू थर्मामीटर लिए फिरता है कि पहले मुस्तहिक मिले तो फिर दूंगा। तू अपना रवैया तो देख। ये सही बुखारी में हदीस मौजूद है, अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने असर की नमाज पढ़ाई, और तकमीले नमाज पर हुजूर फौरन घर चले गए। ये रूटीन नहीं थी, नबी करीम तेजी के साथ नहीं जाया करते थे, लेकिन आज हुजूर तेजी से घर तशरीफ ले गए और फिर थोड़ी देर के बाद वापस भी आ गए। अब ये सहाबा के लिए अनोखा मामला था, उन्होंने कभी ऐसा देखा नहीं था। तो उनकी जहनी सतह पर सवाल उभरा कि हुजूर ऐसा क्यों हुआ? तो महबूब चूंकि सबसे बड़े माहिर नफ्सियात हैं, हुजूर को बताना नहीं पड़ता। करीम खुद ही फरमाने लगे तुम सोच रहे होगे कि मैं क्यों गया और क्यों आया। फरमाया मैं नमाज पढ़ा रहा था तो मुझे ख्याल आया कि कुछ सोना मेरे पास बटने के लिए आया था, सारा बांट दिया है, एक टुकड़ा पड़ा रह गया है। फरमाया मैं ना असर पढ़ा के जल्दी से गया हूं, कहीं उसे घर पड़े पड़े शाम ना हो जाए, और मैं उसे दे आया हूं अल्लाह के रास्ते में। अपने आप को नेक अमाल से मुज़य्यन करें। एक तो ये कि सदकात का सिलसिला, और फिर थोड़ा सा ना हुस्ने खुल्क। आपको पता है जो बेचारा माफ करने की ताकत ना रखता हो उसने तो करना ही माफ है, जो बदला लेने की ताकत ना रखता हो उसने तो करना ही माफ है। असल माफ पता कौन करता है? जिसके पास सारी ताकत हो।
یعنی جناب یوسف کے سامنے بھائی ہاتھ باندھ کے کھڑے ہو جائیں اور ظلم بھی سارے یاد ہوں، زیادتیاں بھی ساری یاد ہوں، اور جناب یوسف کہیں اور پچھلی بات ہی نہیں کرنی، جاؤ اللہ کی رضا کے لیے معاف کیا۔ آپ کو پتہ ہے فتح مکہ پہ نبی پاک علیہ السلام نے کفار مکہ سے کیا فرمایا؟ فرمایا تمہارے ساتھ وہی سلوک کرنا ہے جو جناب یوسف نے اپنے بھائیوں کے ساتھ کیا۔ میرے عزیز تھوڑا سینہ کشادہ کرے، ہر چھوٹی بات دل میں رکھ لیتے ہیں، ہر چھوٹی بات دل میں رکھ لیتے ہیں، اس سے زندگی حسین نہیں بنے گی۔ ساری عادتیں تو بندے کو ماں باپ کی بھی پسند نہیں ہوتی، ساری عادتیں تو اپنے بچوں کی بھی پسند نہیں ہوتی، تو نکال دو گے بچوں کو گھر سے۔ ایک آدھ عادت دے کر اپنے بہن بھائیوں سے تعلق توڑ لینا، دوستوں سے رشتہ توڑ لینا، قریبیوں سے تعلق، اس سے زندگی کا حسن چلا جاتا ہے۔ زندگی حیات طیبہ تب بنے گی جب آپ کے سینے میں گنجائش ہوگی۔ ہمارے سینے میں کس کے لیے گنجائش ہوتی ہے بھلا؟ جو ہماری بات ساری مانے، جو ہماری بات نہ مانے اس کے لیے کوئی گنجائش۔ دو بندے ٹھیک ہوتے ہیں، ایک میں ٹھیک ہوں، ایک جو میری ہاں میں ہاں ملاتا ہے وہ ٹھیک ہے، تیسرا تو ٹھیک ہے ہی کوئی نہیں، سوال ہی نہیں پیدا ہوتا، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ میرے عزیز اپنی رویوں میں کشادگی لائیں، سینہ تھوڑا وسیع ہو۔ حضرت سلطان باہو فرماتے ہیں دل دریا سمندروں ڈونگے تے کون دلاں دیاں جانے، اور ایک مقام پہ فرماتے ہیں 14 طبق کی ساڈے دلے دے اندر اساں تمبو وانگو تانے۔ زندگی حسین تب ہوتی ہے جب آپ معاف کرتے ہیں۔ اور ایک بات اور کہہ دوں، زندگی حسین تب ہوتی ہے جب لوگوں کو ان کی غلطیوں سمیت ہم قبول کرتے ہیں۔ ہمارے اندر غلطیاں ہیں نا، گناہ ہے نا، رب اپنی زمین سے تو نہیں نہ نکالتا، اللہ آسمان کی چھت تو نہیں نہ چھینتا، بطور سزا سانسیں تو نہیں نہ لیتا، تو ہم دو ایک غلطیاں بھی کسی کی برداشت نہیں کرتے، طبیعت ہی نہیں ہے۔ وہ میرے بھائی کمزوریوں سمیت، غلطیوں سمیت، یعنی نبی پاک علیہ السلام گزر رہے ہیں، صحیح بخاری مسلم میں موجود ہے، ایک شخص نے چادر پھینکی حضور کے مقدس گلے کی طرف، اور سرخ دھاری دار چادر محبوب نے اوڑھی تھی، اس نے پکڑ کے کھینچی۔ حضرت انس بن مالک فرماتے ہیں حضور کی نازک گردن پر نشان میں نے خود دیکھا جب اس نے کھینچی چادر۔ توجہ ہے میری بات کا؟ نشان پڑ گیا۔ فرماتے ہیں ہمیں بڑا ہی غصہ آیا، لیکن جب حضور نے پلٹ کے دیکھا نا تو کہنے لگا میں غریب ہوں، کچھ سوالی ہوں، مانگنے آیا تھا۔ یہاں تو جو زور سے دروازہ کھٹکھٹائے اسے خیرات نہیں ملتی، لوگ کہتے ہیں قرضہ لینے آیا تو دروازہ توڑے گا۔ گلے میں نشان پڑ گیا، لیکن یہ میرے نبی پاک کے سینے کی کشادگی دیکھو۔ حضور فرمانے لگے دو پہاڑیوں کے درمیان جو بکریاں کھڑی ہیں ساری اسے دے دو۔ وہ مانگنے آیا اور اس طرز سے آیا۔ ہم نہ لوگوں کی غلطیوں کو معاف نہیں کرتے، مزاج نہیں ہے۔ تھوڑا سینہ دل بڑا کریں، تھوڑا معاف کریں۔ آپ کو پتہ ہے بدلہ لینے سے تکلیف بڑھ جاتی ہے، لے کے دیکھ لیں۔ بدلہ لینے سے اذیت میں اضافہ ہو جاتا ہے، معاف کرنے سے سکون آ جاتا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کے حضور عرض کیا تھا مالک تیری نظر میں معزز کون ہے؟ فرمایا میرے کلیم جس کے پاس بدلہ لینے کی طاقت ہو پھر بھی معاف کر دے، بڑا معزز آدمی۔ تو اپنی زندگی کو حسین بنانے کے لیے ایک تو دوسروں کا احساس کریں، دوسرا دوسروں کو معاف کریں، اور تیسرا نہ کچھ چھپی ہوئی نیکیاں تلاش کریں جن کا کسی کو پتہ نہ ہو، ہمیں پتہ ہو یا ہمارے رب کو پتہ ہو۔ فقیر سے کسی نے کہا تھا کہ حضور سکون کی تلاش میں ہوں، تو کہنے لگے کوئی جگہ ڈھونڈ کے نا جہاں کوئی دیکھنے والا نہ ہو، وہاں جا کے کوئی نیکی کیا کر۔ آپ ذرا تصور تو کریں گے، تصور تو کریں کہ جو بندہ جگہ تلاش کر رہا ہو، کوئی مجھے دیکھے نہ میں نے نفل پڑھنے، کوئی مجھے دیکھے نہ میں نے خیرات کرنی ہے، کسی کو پتہ نہ چل جائے، مجھے بتائیے اس کی روحانی پرواز کیسی ہوگی؟ آپ دن منا رہے ہیں نا آج سیدنا صدیق اکبر کا، تو حضرت عمر فرماتے ہیں کہ مجھے پتہ چلا مدینہ منورہ میں ایک بوڑھی اماں رہتی ہے، وہ نابینا بھی ہے اور بے اولاد بھی ہے۔ صاحب کنز الاموال نے اس روایت کو لکھا ہے، باقی کتب میں بھی تھوڑے بہت الفاظ کے اختلاف سے موجود ہے۔ فرماتے مجھے پتہ چلا عورت بیوہ بھی ہے، بے اولاد بھی ہے اور نابینا بھی ہے۔ تو عمر کہتے ہیں میں نے سوچا میں نا بوڑھی اماں کے گھر جاؤں گا اور اس کا کام کیا کروں گا، اللہ کرے نوجوانوں کو میری بات کی سمجھ آئے۔ کون کہہ رہا ہے؟ حضرت عمر۔ یعنی ہمارے ہاں بھی لوگ خدمت خلق کرنا چاہتے ہیں، پر پتہ نہیں انہوں نے خدمت خلق کس کا نام رکھا ہوا، 2-4 بورڈ لگانے اس کا نام خدمت خلق ہے، لوگوں کو بلا لیا اور مشینیں بانٹ دی اور 25 تصویریں کھینچ لی، یہ خدمت خلق ہے۔ آپ نے کسی جگہ پینے کا پانی لگایا اور نیچے 19 نام لکھ دیے، یہ خدمت خلق ہے۔ آپ نیت کر لیں فلانے کے سالے ثواب کے لیے لگایا، نام لکھنے کی کیا ضرورت؟ اللہ بھی جانتا ہے، اللہ کے حبیب بھی جانتے ہیں کس نے لگوایا ہے۔ یہ اتنی زیادہ تکلف کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ حضرت عمر کہتے ہیں میرا دل کیا
بھئی جناب عمر آپ تو سارا دن ہی دین کی ڈیوٹی کرتے رہتے، الگ سے بھی کچھ کرنا چاہتے ہیں؟ یہ ہے جو لوگ اپنی زندگی کو حیات طیبہ بنانا چاہتے ہیں۔ سیدنا عمر کہتے ہیں میں نے سوچا اس بوڑھی کے گھر کا کام کروں گا۔ بھلا کیا کام کرنا تھا؟ برتن دھونے تھے، جھاڑو دینا تھا، کنویں سے پانی بھر کے لانا تھا۔ جناب عمر کہتے ہیں میں نے اس بوڑھی کے دروازے پہ دستک دی، وہ اماں بولی تو میں نے کہا کہ میں آپ کے گھر کا کام کاج کر دیا کروں، آ کے سنا ہے خدمت کرنے والا کوئی نہیں۔ تو بوڑھی کہنے لگی نہیں، کچھ دنوں سے ایک آدمی آ رہا ہے، کافی عرصہ ہو گیا، ساری خدمت کر دیتا ہے، ضرورت کوئی نہیں۔ تو حضرت عمر فرماتے ہیں میں نے بڑا ہی سوچا، زور کے بعد، عصر کے بعد، عشاء کے بعد کوئی بندہ ملا نہیں ادھر جاتے، پھر میں رات کو چھپ کے بیٹھ گیا اس بوڑھی کے گھر کے سامنے۔ یہ لوگ ہیں جو نا، یہ ہے سکون ڈھونڈنا، یہ یہاں سے ملتا ہے سکون، جہاں سے ہم تلاش کرتے ہیں وہاں سے، یہ ہے سکون والی جگہ۔ کہتے ہیں وہی ہوا جس کا مجھے شک تھا۔ لاکھوں مربع میل کے حکمران اور نبی پاک علیہ السلام کے خلیفہ اول اور نبیوں کے بعد کائنات میں سب سے زیادہ فضیلت رکھنے والے حضرت صدیق اکبر کا دروازہ سحری کے وقت کھلا۔ فرماتے ہیں باہر نکلتے ہی جوتے اٹھائے، بغل میں دبوچے، ننگے پاؤں گلیوں میں چلتے ہوئے اس بوڑھی کے دروازے پہ آئے، اور پھر میں پہلے کھڑا تھا، پھر بیٹھ گیا۔ پھر میں وہ رنگ دیکھنے لگا کہ امیر المومنین کسی کے گھر میں جھاڑو دے رہے ہیں۔ پھر میں اس شخص کو غور سے دیکھنے لگا جو کسی بوڑھی اور لاوارث عورت کے برتن دھو رہے ہیں، تو اس کے گھر میں ڈیوٹی کر رہے ہیں۔ فرماتے ساری خدمتیں کر کے جناب ابو بکر صدیق فجر سے پہلے پہلے اس بوڑھی سے اجازت لے کے جو نکلے تو میں سامنے کھڑا ہو گیا۔ میں نے کہا کس مٹی کے بنے ہو، کس کستوری سے وجود کو تشکیل دیا گیا ہے، کیا خوشبوؤں میں رچے بسے خوبصورت انسان ہو۔ ساری باتوں کی سمجھ آئی ہے، یہ جوتی بغل میں کیوں دبوچ لی؟ یہ کوئی مسجد تھی، گلی سے گزرنا تھا، جوتے اتار کے بغل میں کیوں رکھے؟ تو کہہ رہے صدیق اکبر کہنے لگے عمر یار تجھے پتہ ہے نا، جوتوں سے چلیں تو آواز پیدا ہوتی ہے، تو ہم نے اس کے گھر میں نوکری کرنی ہے، کوئی محلے کو تو نہیں نہ سنانا، اس لیے جوتے اتار لیے کہ چلنے کی بھی آہٹ کا کسی کو پتہ نہ چلے۔ 3 دن ہوئے تھے حضرت صدیق اکبر کے وصال کو، 3 دن۔ ابھی زخم بڑا تازہ تھا، جناب عمر فاروق امیر المومنین بنے۔ عصر کی نماز پڑھ کے مسجد کے باہر بیٹھے تھے جناب عمر، تو 2-3 چھوٹی چھوٹی بچیاں آئیں، کہنے لگی چچا آپ خلیفہ بنے؟ حضرت عمر کہا ہاں بیٹا میں۔ تو کہا پھر آپ ہمارے ساتھ چلیں کہ امیر المومنین عصر کے بعد ہمارے گھر آیا کرتے تھے۔ تو حضرت عمر کہنے لگے پتر تمہارے گھر کیا ہے؟ کہنے لگی ہمارے ابا انتقال کر گئے، بھائی کوئی نہیں، 6 بہنیں ہیں۔ ابو بکر روز عصر کے بعد آتے تھے، ہماری بکریوں کا دودھ دھو جاتے تھے، کچھ بیچ لیتی تھیں، کچھ پی لیتی تھیں۔ 3 دن سے میری اماں رو رہی ہے، بہنیں رو رہی ہیں۔ آج کسی نے بتایا عمر ان کے جانشین بنے ہیں، تو چچا آپ چلیں گے؟ تو سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اٹھے، کہا پتر مجھے گھر کا نہیں پتا، تم آگے آگے چلو میں پیچھے پیچھے چلتا ہوں۔ رستے میں ایک صحابی ملے، کہا فاروق اعظم کہاں جا رہے ہیں روتے ہوئے؟ فرمانے لگے یار یہ ابو بکر نہ میرے لیے رستہ بڑا مشکل کر گیا، جگر راہ وفا میں نقش ایسے چھوڑ آیا ہوں، جگر میں راہ وفا میں نقش ایسے چھوڑ آیا ہوں کہ جس منزل سے گزرا ہوں وہ اب تک یاد کرتی ہے، جس منزل سے گزرا ہوں وہ اب تک۔ تو میرے بھائی اس زندگی کو حسین بنائیں، یہ تقوی سے حسین بنے گی، یہ خدمت سے حسین بنے گی، یہ معاف کرنے سے حسین بنے گی، یہ چھپ کر نیکی کرنے سے زندگی حسین بنے گی، یہ نت نیا ڈیزائن اپنانے سے حسین نہیں بنے گی۔ یہ سارا دن سیاسی دعوتیں کرنا اور فلانے کو بھی اپنے حق میں کر لوں اور فلانے کو بھی اپنے حق میں کر لوں اور فلان بھی سیاسی کھیل کھیل لوں، اس سے تو بے چینی اور بڑھتی ہے۔ یہ لوگوں نے کر کے دیکھ لیا ہے، کوئی نتیجہ نہیں نکلتا۔ حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ یہ انسان نفسیات تو بکریوں کی اور بھیڑوں کی طرح ہیں، ہم ادھر والی بھیڑیں لے کے آتے ہیں تو ادھر والی نکل جاتی ہیں، ادھر والی لے کے آتے ہیں تو ادھر والی نکل جاتی ہیں، اس طرف والے بندے راضی کرتے ہیں تو ادھر والے ناراض ہو جاتے ہیں، ادھر والے تو حضور کر کے کیا فرمایا رب کو راضی کرو، وہ جب راضی ہوتا ہے تو مخلوق کے دلوں میں محبت پیدا فرما دیتا ہے۔ ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات سیجعل لهم الرحمن ودا، اللہ فرماتے ہیں تم ایمان لانے کے بعد نیک عمل کرو، رحمان لوگوں کے دلوں میں تمہاری محبت پیدا فرما دے۔ اپنی زندگی کو مزین کریں اعمال کے ساتھ، اپنے رویوں کو، اپنے معاملات کو مزین کریں۔ ہمارا بیکار وقت گزرتا ہے، بیکار بحثیں ہماری، بلا وجہ کی گفتگو ہماری، ہم بعض اوقات اتنی باتیں کرتے ہیں کہ ہماری بات کا کوئی وزن ہی نہیں رہ جاتا، ہمارے ارد گرد والے کہتے ہیں اسے تو عادت ہے اتنی باتیں کرنے۔ اپنے آپ کو با مقصد بنائیں، وزادار بنائیں، اپنے وجود کو قیمتی بنائیں،
अपने आप से कोई काम ले। यहाँ बैठा था, वहाँ उठा था, इसके पास। मेरे कॉलेज के दोस्त हैं, मुझे एक दफ़ा कहने लगे कि यार कहीं सैर को ना चले, मैं बड़ा बोर हो रहा हूँ। तो मैंने कहा आप बोर होते होंगे, हमें तो अपने काम का मज़ा ही बड़ा आता है। अपनी हयाती तो कुर्बान थी, वहाँ मोहम्मद मोहम्मद पकींदे गुजर गई। तो बोर तो तब होना है जब आप अपने काम का मज़ा ही नहीं लेते, आप अपने काम का सुरूर ले। मेरे एक दोस्त ने मुझसे कहा कि मेरा दिल करता है फैक्ट्री बंद कर दूं, मेरे पास जो है मेरे लिए बड़ा है। तो मैंने कहा ये आपकी सोच, इसकी मैं सपोर्ट नहीं करता। आप फैक्ट्री अपने लिए लगाई है आपने। कितने लोग काम करते? कहने लगे 1500। मैंने कहा आपको पता नहीं 1500 घरों का चूल्हा जलता है। आप अपने लिए क्यों जीते हैं? वो 1500 आदमी आपको नजर क्यों नहीं आता? आप ख्याल करें, आप उनके लिए इस तरह का रवैया रखें कि ये मेरी वजह से कितना नज्म चल रहा है। अल्लाह ने जरिया बनाया हुआ है, बाकी अता करने वाला तो मालिक है। लेकिन महदूद सी सोचें और अपने आप से कोई काम नहीं लेना। और छोटा सा हमारा लालच, हम बड़ी सोच ही पैदा नहीं करते, बड़ा मिजाज ही पैदा नहीं करते। नबी करीम अलैहिस्सलाम जब भी बात करते थे बड़ी बात करते। हुजूर फरमाते उर्सिल तो इलल खल्क, महज इंसानों का नहीं। हुजूर फरमाते मैं मखलूक का रसूल बन के आया हूं। हजरत अदीब बिन हातिम से नबी पाक ने फरमाया मैं वो वक्त आएगा, मैं तुम्हें वो वक्त ला के दूंगा। आज तो लोग डरते हैं शहर से निकलते हुए। करीम फरमाने लगे वो वक्त आएगा कि मकाम हिरा से एक औरत अकेली चलेगी और मक्के आएगी, उसे सिवाय अल्लाह के किसी का डर नहीं होगा। जनाब अदी कहते हैं फिर हमने वो वक्त देखा। फिर हजरत उमर के ज़माने में हमने बीबी को आते देखा कि उसे सिवाय अल्लाह के किसी का डर। तो आप छोटी सोच क्यों पैदा करते? आप बड़ी सोच। हम अपने बच्चों को कहते हैं अपना मुस्तकबिल ठीक का। नहीं नहीं भाई, ये आपने महदूद बात की। हमारा बच्चा तो बड़ा बासलाहियत है, वो तो पूरे कबीले को लेकर चल सकता है, वो तो पूरे जिले की क़यादत कर सकता है। आपने इतनी छोटी बात कर दी। तो वसीउ ज़र्फ़ी से जिंदगी हसीन बनेगी। बात को खत्म करने लगा हूं। एक मेरी खास गुजारिश है आप हजरात से कि मजहब इस्लाम चंद रसूमात का नाम नहीं। रोजे आ गए तो आपने रख लिए, और नमाज आ गई तो आपने पढ़ ली, कुर्बानी आ गई तो आपने दे ली। मजहब इस्लाम तो हमा पहलू है। ये तो सोने का तरीका भी बताता है, जागने का तरीका भी बताता है। मोमिन हर वक्त मोमिन होता है, मुसलमान हर वक्त मुसलमान होता है। अपने आप को इस तरह का बनाएं कि यानी हम उस रब के मानने वाले हैं जिसे ना ऊँग आती है ना नींद। हर वक्त देखता है उठ फरीदा सुत्या, झाड़ू दे मसीत, तू सुते रब जागदा तेरी डाडे नाल परीत। अपने आप को ना हमा वक्त ठीक करें, हमा वक्त। ये महज चंद रसूमात का पाबंद ना करें। ये रवैया मुसलमानों का रवैया नहीं। अपने आप को हमा वक्त, आप जिस मकाम पे भी हैं, जिस वक्त भी हैं, आपको मुसलमान बन के जीना है। दीन को रोजमर्रा के मामलात में लाएं। ऐसा ना हो कि जी ये मेरा कारोबार है, ये मेरा दीन है। और भाई मुसलमान कारोबार भी दीन के मुताबिक ही करते हैं, उनका कारोबार और दीन अलग अलग नहीं होता। इसलिए आपको पता है बर्रे सगीर पाक हिंद में दीन फैलाया तो सूफिया ने है, पर तारफ ताजरों ने कराया था। अरब के ताजर जब यहाँ आए तो यहाँ के ताजरों ने देखा ये तो बड़े सच्चे हैं, बड़े दयानतदार। उन्हें पूछा तुम किस दीन के मानने वाले हो? तो उन्होंने कहा हम दीन मोहम्मदी के मानने वाले सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। तो अपने मामलात में ज़िंदगी को हसीन बनाने के लिए, शब रोज़ को बेहतर करने के लिए इस तरह का माहौल बनाएं कि जिसमें हर वक्त इंसान मुसलमान लगे। अल्लाह ताला मेरी और आपकी हाज़िरी को कबूलियत का दर्जा अता फरमाए, हमारा मिल बैठना कबूल हो। आखिर दावा यानी अल्हम्दुलिल्लाह।